لا إله إلا الله محمد رسول الله لا نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنی علما. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. باب اطعام الطعام من الاسلام. اطعام کھانا کھلانا، الطعام کھانا، من الاسلام اسلام کا حصہ ہے، یعنی اس کا تعلق بھی پھر جا کے ایمان سے ملتا ہے. یہ ظاہری اعمال ہے نا، اس لیے اسلام کا لفظ آ رہا ہے، اور اسلام کے نیچے کیا ہے؟ ایمان بنیاد میں. گویا اس فعل کا ایمان سے براہ راست ایک لنک ہے، یہ بتانا مقصود ہے. اگر سوچے کہ کیا کبھی ہم نے سوچا کہ واقعی یہ بھی اسلام ہے. حدثنا عمر بن خالد قال حدثنا اللیث عن یزید عن ابی الخیر عن عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما ان رجلا سال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، ایو الاسلام خیرن، کون سا اسلام اچھا ہے، یعنی اسلام میں بہت اچھی بات کیا ہے. قال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام کی خوبصورت ترین بہترین بات یہ ہے کہ تطعم الطعام، تم کھانا کھلایا کرو دوسرے کو، کھانا کھلانا. اور کھانا پکا کے ہی کھلاتے ہیں نا، جو آپ عورتیں بہت پکاتی ہیں. کبھی آپ کو خیال آیا کہ ہم اپنے ایمان کا تقاضا پورا کر رہے ہیں، بچوں کے لیے یا شوہر یا مہمان یا کسی کے لیے پکا رہے ہیں، ہم اس کو کیا سمجھتے ہیں؟ دنیا کا کام. تو انما الاعمال بالنیات، اگر ہم پکاتے وقت تھک بھی رہے ہوں، ہاتھ جل یا کٹ رہے ہوں، تو ساتھ یہ سوچ لیں یہ تو ایمان کا حصہ ہے. آپ دیکھیں گے ساری تھکاوٹ مسکراہٹ میں بدل جائے گی. اسی کام کو جو آپ تنگ دلی سے اور مصیبت کے مارے کر رہے ہیں، وہی کام ایک خوشگوار فریضہ ہو جائے گا. لہذا نیکی کمانے کے مختلف طریقے ہیں. اگر کسی کے حصے میں کھانا پکانے کا کام آ جائے تو وہ بھی ایمان میں کچھ کم نہیں، کوئی پیچھے نہیں، کوئی دور نہیں، کوئی غلط کام نہیں کر رہا. کھانا پکاتے ہوئے کبھی گلٹی کانشس نہ ہو، کبھی اپنے اندر وہ نہ محسوس کرے کہ ہائے میرا وقت ضائع ہو رہا ہے. نہیں، یہ بھی اسلام کا ایک پہلو ہے اور بڑا خوبصورت. خیر الاسلام ہے یہ، ای الاسلام خیرن، کون سا اسلام اچھا ہے. کیونکہ اگر ہم کسی کو نماز پڑھتے دیکھیں تو ہم کہیں بڑا عبادت گزار ہے، اگر کھانا پکاتے دیکھیں تو کہ بس اس کو تو کھانا پکانے سے فرصت نہیں. ہاں، اب ایک اور بات ہے، اور وہ یہ کہ اسراف اور صرف کھانا ہی پکانے کو نیکی سمجھتے رہے اور کھانا ہی کھاتے کھلاتے رہے اور باقی فرائض سے غافل ہو جائے، پھر وہ نیکی نہیں رہے گا. ہر نیکی اپنی جگہ پہ اچھی لگتی ہے اور اسی جگہ پہ ہی اس کو رکھنا چاہیے، اس کو اس کی جگہ سے نہیں ہٹانا چاہیے. دوسرا کام کیا ہے؟ وتقرأ السلام، سلام پڑھنا، یعنی سلام کہنا، کسی کو سلام بولنا، کوئی سلام کرے تو جواب دینا خوش دلی کے ساتھ، یہ بھی کیا ہے؟ خوبصورت اسلام، بہترین اسلام. لیکن کس کو سلام کرنا؟ الا من عرفتا، اس کو جس کو تو پہچانتا ہو، ومن لم تعرف، اور جس کو نہیں پہچانتا. ہر ایک کو سلام کرنا، یہ ہے اصل خوبصورتی. ہم کس کو سلام کرتے ہیں؟ جس کو ہم جانتے ہیں یا جو ہم کو اچھا لگتا ہے. ہم پھر اس کا نام لے کے اس کو سلام کر دیتے اور باقی منہ دیکھتے رہتے ہیں؟ نہیں، سب کو سلام کرنا. یعنی اب وہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہیں لیکن ایمان کا حصہ ہے. ان سب سے مل کر ایمان کا درخت ہرا بھرا ہوتا ہے.